الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله لا يحب الفساد سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم अफसरवादी झगड़ों में अब तक ये अनुमान रहा कि बीवी की किन गलतियों की वजह से मियां बीवी के दरमियान लड़ाई होती है, झगड़े होते हैं। औरत को चाहिए कि वो घर में जिंदा दिल बनकर रहे, जब खाविंद आए तो कुंदा पेशाने से उसका इस्तकबाल करे, उसका दिल बाग बाग हो जाए। खाने के वक्त दस्तरखान पर अपने खाविंद के साथ दिलचस्प बातें करे। जब जहन में बेफिक्री होती है तो दाल में भी कोरमे का मजा आता है। तो बीवी अपनी शीरें जबानी से अपने खानंद के गम को ख़त्म कर दे। उसके जितने भी काम हों उनको अपने हाथों से करे और इसको सआदत समझे। खानंद की खुशी को अपनी खुशी और खानंद के गम को अपना गम समझे। खर्च अखराजात के मामले में किफ़ायत शारी से काम ले। बुरे वक्त के लिए कुछ न कुछ रकम हमेशा अलग रखने की कोशिश करे। अगर कभी खामिन को कोई ज़रूरत हो और वाकई वो टेंस कंडीशन में है तो उस वक्त वो रकम उसको पेश कर सकते हैं और वो और उसके दिल में अपने लिए जगह बना सकते हैं। वैसे भी इस जमाशुदा रकम में से खानन के कभी कपड़े सी कर दे दिए, सिलवा कर दे दिए, उसको कभी घड़ी तोहफा लेकर दे दी। हदीस पाक में है, तहादू तहाबू, हदिया दो मोहब्बत बढ़ेगी। अब ये हमेशा खानन की जिम्मेदारी नहीं होती कि वो हदिया दे। हल जजा उल एहसान इल्ल एहसान, खाविंद की इस जमा शुदा रकम में से कभी बीवी भी उसको कोई पर्सनल चीज़ लेकर दे तो खाविंद की खुशी में इजाफा होता है। उसूल याद रखें कि पहले खाविंद को खिलाएं फिर खुद खाएं, पहले उसे पिलाएं फिर खुद पिएं, और जिस बात में खाविंद की दिलचस्पी ना हो उसे बिल्कुल ही छोड़ दें। ऐसी कभी भी नौबत ना आने दें कि तुम उधर मुंह कर लो हम मुंह इधर कर लेंगे। मोहब्बत के मैदान में बाजी को हार कर ही इंसान जीतता है। कभी भी शोहर के साथ बदइत्मादी और बेइत्मीनानी का इजहार न करें। जो औरत अपना दिल भी संवारती है, जिस्म भी संवारती है, वो हमेशा अपने खाविंद की पसंदीदा बनती है। इसके लिए मचलते और छलकते हुस्न की ज़रूरत नहीं होती, समझदारी की ज़रूरत होती है। मर्द कभी भी ज़िद्दी औरत को पसंद नहीं करता।
جب بھی کوئی ایسی بات ہو تو ضد کو ختم کر کے ہمیشہ مد کی بات کو مان لیا کریں. پاک دامنی وہ صفت ہے کہ جس کی وجہ سے عورت ہمیشہ اپنے خاوند کے دل پہ راج کرتی ہے, خاوند کے آرام کا خیال رکھیں, اس کو اپنا دوست بنائیں اور دوسروں کی نظر میں اس کی عزت بڑھائیں. یہ وہ باتیں تھیں کہ عورت اگر ان باتوں کا خیال رکھے تو گھر کا ماحول پرسکون رہتا ہے, میاں بیوی کے درمیان محبت بڑھتی رہتی ہے. اب رہ گئی باتیں کہ خاوند کو کیا کرنا چاہیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, خیرکم خیرکم لأہلہ, تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے جو تم میں سے اپنے اہل خانہ کے لیے بہتر ہے. چنانچہ مرد کی اچھائی کا معیار اس کا بزنس نہیں, اس کا دفتر نہیں, اس کے دوستوں کی محفل نہیں, مرد کی اچھائی کو پرکھنے کے لیے معیار اس کا اپنی بیوی کے ساتھ تعلق ہے. اگر اس نے ان کو خوش رکھا ہے اور ان کے غم ختم کر دیے اور ان کو پرسکون زندگی دینے کی کوشش کی تو یقیناً یہ ایک اچھا انسان ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کی تصدیق فرما رہے ہیں اور نبی علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا کہ انا خیرکم لأہلہ اہلی, کہ میں تم سب میں سے اپنے اہل خانہ کے لیے زیادہ بہتر ہوں. گویا پریکٹیکل مثال بھی نبی علیہ السلام نے دے دی. عورت کو اللہ رب العزت نے مرد کی پسلی میں سے بنایا. اس کا معنی یہ کہ اللہ رب العزت نے نہ تو سر میں سے بنایا کہ اس کو سر پہ بٹھا کے رکھو, نہ اس کو پاؤں سے بنایا کہ اس کو پاؤں کے نیچے رکھو. اللہ رب العزت نے اسے پسلی سے بنایا کہ یہ تمہارے دل کے قریب ہے, تم اس کو ہمیشہ اپنے دل کے قریب رکھو. اس لیے خاوند کو چاہیے کہ وہ گھر کا ذمہ دار ہے, اس کو تحمل مزاج ہونا چاہیے. ذرا سی بات پہ غصے میں آ جانا, ہر وقت غصے کی زبان بولنا, ہر وقت لہجہ بدل کے بیوی سے بات کہنا, یہ بے وقوف مردوں کا کام ہوتا ہے. یہ کوئی مردانگی نہیں ہوتی. یہ تو وہی والی بات ہوئی کہ جیسے کسی نے کہا جی مجھے اپنے سے چھوٹوں پہ بڑا غصہ آتا ہے. جی ہاں, ذرا بڑے کے ساتھ غصہ کر کے دکھائیں نا, تمہاری طبیعت ٹھیک کر دیں. تو کمزوروں پہ غصہ آنا یہ کوئی اچھی علامت نہیں ہوتی. ان کے ساتھ تو رحم دلی کا معاملہ ہونا چاہیے. گھر کے اندر 100 چھوٹی موٹی باتیں ہو جاتی ہیں, ایسی باتوں کو اگنور کر جانا چاہیے. کلیئرنس اور ٹالرنس اس کے آج کل اصول بنے ہوئے ہیں. دنیا میں جتنی بھی مشینری چل رہی ہے اس کی فٹنگ میں ہمیشہ کلیئرنس ٹالرنس کا خیال رکھا جاتا ہے. شیفٹ کا سائز اتنا ہو تو بیئرنگ کا سائز اتنا ہوگا. دو چیزوں کو آپس میں فٹ کرنا ہے تو ان کے درمیان اتنی کلیئرنس ہونی چاہیے. تو اگر مشینری نے فٹ ہونا ہے, اس میں کلیئرنس ٹالرنس چاہیے, تو دو انسانوں نے اپنی ازدواجی زندگی میں فٹ ہونا ہے تو ان کو بھی کلیئرنس ٹالرنس کی ضرورت ہوتی ہے. درگزر سے کام لینا چاہیے, کوئی کسی موڈ میں, کوئی کسی موڈ میں. تو چھوٹی چھوٹی باتوں کا بتنگڑ بنا دینا یہ کبھی بھی عقل مندی کی بات نہیں ہوتی. مرد کتنا برا لگتا ہے کہ چھوٹی سی بات پہ ناراض ہو کر بیٹھ جائے. اس لیے کہنے والے نے کہا, ٹو رن اے بگ شو ون شوڈ ہیو اے بگ ہارٹ, کہ بڑا شو دکھانے کے لیے پھر دل بھی بڑا کرنا پڑتا ہے.
شادی کے بعد تو خاوند کو اپنا دل بہت بڑا کر لینا چاہیے. انگریزی کا ایک مقولہ ہے کہ ہائی ونڈز بلو آن ہائی ماؤنٹینز, اونچے پہاڑوں کے اوپر آندھیاں بھی زیادہ تیز چلا کرتی ہیں. تو زندگی میں اونچ نیچ ہوتی ہے, کبھی ماں کی طرف سے شکوے, کبھی بہن کی طرف سے شکوے, کبھی بیوی کی طرف سے شکوے. اب یہ ذمہ داری خاوند کی بنتی ہے. کئی خاوندوں کو دیکھا کہ وہ اپنی بیوی کو ماں کے رحم و کرم پہ چھوڑ کے خود ایک طرف ہو جاتے ہیں. انتہائی غیر ذمہ دارانہ بات. ہمیشہ اپنی پوزیشن کا خیال رکھنا چاہیے. اگر محسوس کر رہے ہو کہ بیوی کی غلطی تو اس کو پیار سے سمجھاؤ. اگر سمجھ رہے ہو کہ امی اس وقت ضرورت سے زیادہ اس پر سختی کر رہی ہے تو بڑے ادب کے ساتھ امی کی خدمت میں گزارش کرو. اپنی بیوی کی وکالت کرتے ہوئے ذرا بھی نہ شرماؤ, اس لیے کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہی بعد میں بڑی بنا کرتی ہیں. تو بیوی کو پروٹیکٹ کرنا یہ تو خاوند کی ذمہ داری ہوتی ہے. اب اس کو یوں کہنا کہ بھئی مجھے نہیں پتا, بس تم انہیں خوش کرو, تو بیوی کوشش تو کرے گی کہ میرے خاوند کی والدہ ہے میں خوش کروں. مگر ہم نے کئی مرتبہ دیکھا کہ ساس بڑی گھاگ اور تجربہ کار ہوتی ہے, اونچ نیچ جانتی ہے, سمجھتی ہے. وہ ایسے اپنی اننگز کو پلے کرتی ہے کہ اس عورت کو یا بچی کو ناک آؤٹ کر کے رکھ دیتی ہے. تو اس میں خاوند کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی پوزیشن کا خیال رکھے, اور اگر دیکھتا ہے کہ امی ضرورت سے زیادہ سختی کر رہی ہے یا امی نے اس کو ٹف ٹائم دینا شروع کر دیا ہے تو ان کی باتوں کو پھر خود بلاک کرے. اس لیے شریعت نے کہا کہ مرد کی ذمہ داری ہے کہ اپنی بیوی کو الگ مکان یا کوئی کمرہ لے کر دے جس میں وہ کوئی سکھ کا سانس لے سکے. بیوی کو سر چھپانے کی جگہ لے کر دینا شرعاً خاوند کی ذمہ داری ہے. ہمارے حضرت رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ خاوند کو ذرا بھی گنجائش دے تو اس کو اپنی زندگی میں سب سے پہلے مکان خریدنا چاہیے.